दोस्तों ये वाक़या है सन 2004 का, जब एक गाड़ी में एक शख्स अपने 2 बेटों के साथ और एक मेड के साथ सड़क पर जा रहा था। ये लोग शॉपिंग करने जा रहे थे कि अचानक से इनके आगे एक गाड़ी आकर रुक गई, जिसने इन्हें थोड़ी देर पहले ही ओवरटेक किया था। इस गाड़ी से कुछ आर्म्ड लोग नीचे उतरते हैं जिनके पास बंदूकें हैं, और इस गाड़ी में मौजूद इस शख्स, इसके दोनों बेटों और मेड सबके पर्स, मोबाइल फोन और नकदी छीनकर भाग जाते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो शख्स है ये कौन है और क्यों मैं आपको इसके बारे में बता रहा हूं, जबकि ये वाक़यात तो रोजाना की बुनियाद पर पेश आते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा, ये शख्स है इमरान खान, पाकिस्तान का वो वाहिद पॉलिटिशियन जिसके साथ इस तरह का वाक़या पेश आया। अदरवाइज तमाम पॉलिटिशियन अपने साथ गार्ड्स लेकर घूमते हैं, लेकिन खान साहब वो वाहिद लीडर थे जिनके साथ कोई गार्ड नहीं होता था, और ये खुद अपनी फैमिली के साथ आज़ादाना घुमा फिरा करते थे, इतने बड़े पोर्टफोलियो होने के बावजूद। इसी तरीके से दोस्तों, पाकिस्तान की साबिका वज़ीर आज़म यानी बेनज़ीर भुट्टो और इमरान खान, ये दोनों एक ही वक्त में 1972 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर ज़ेरे तालीम थे, जहाँ पर खान साहब मास्टर्स की डिग्री हासिल कर रहे थे इकोनॉमिक्स में, और इससे पहले वो फलसफा भी पढ़ चुके थे। लेकिन यकीनन उन्हें इस बात का अंदाजा नहीं था कि मुस्तकबिल में जाकर वो और बेनज़ीर दोनों इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर बनेंगे, क्योंकि यकीनी तौर पे बेनज़ीर का तो तभी से विजन क्लियर था कि वो पॉलिटिशियन बनेंगी, लेकिन खान साहब उस वक्त सिर्फ एक ग्लैमरस स्टार थे जो किसी भी हवाले से इस तरह के प्रोपेगेंडे में पड़ना नहीं चाहते थे। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। आपको खान साहब के बारे में कुछ और मज़ेदार फैक्ट्स भी बताऊंगा, और फिर खान साहब की कुछ ऐसी बुराइयां भी बताऊंगा जिनकी वजह से आज वो ज़ेरे अताब हैं, और पाकिस्तान का एक बड़ा तबका खान साहब पर तनकीद भी करता है, जहां दूसरी तरफ लोग उनसे प्यार करते हैं। इसी तरह से दोस्तों, आप लोग ये बात तो जानते हैं कि खान साहब की 3 शादियां हो चुकी हैं, जमाइमा के साथ, रेहाम खान के साथ और फिर बुशरा बीवी के साथ, और इनके 2 बच्चे हैं, जबकि एक और सीता वाइट केस भी है जिसमें से इनकी एक बेटी के बारे में कहा जाता है कि वो भी इस दुनिया में मौजूद है। लेकिन खान साहब ने ना कभी इसको डिनाई किया, ना कभी ऑन किया। लेकिन बहुत कम लोग ये जानते हैं कि खान साहब की 4 बहनें हैं। सबसे बड़ी बहन का नाम रुबीना खानम है। इसके अलावा बाकिया 3 बहनों के नाम अलीमा, उज़मा और रानी है। और दोस्तों यही नहीं, इनकी सबसे बड़ी बहन यानी रुबीना वो इंटरनेशनली एक्लेम्ड इदारे लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स की एक स्टूडेंट थी, और बहुत अच्छे से उन्होंने अपनी डिग्री कंप्लीट की, और आजकल यूनाइटेड नेशंस के अंदर वो काम कर रही हैं। इनकी बहन अलीमा इस वक्त पाकिस्तान की चंद टॉप टेक्सटाइल वुमेन में से एक है। और फिर उसके बाद इनकी सबसे छोटी बहन जो है, उन्होंने मास्टर्स की डिग्री करके फिलांथ्रोपी के अंदर काम शुरू किया, जबकि जिनकी सेकंड लास्ट जो सिस्टर है उज़मा, वो एक कामयाब सर्जन है और एक डॉक्टर है, जिससे आपको अंदाजा होता है दोस्तों कि खान साहब की फैमिली मुकम्मल तौर पर पढ़ी लिखी और सुलझी हुई फैमिली है। अब एक और अजीब बात खान साहब के बारे में ये है कि इनके आईडी कार्ड और इनके बर्थ सर्टिफिकेट और लीगल डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर इनकी डेट ऑफ बर्थ 25 नवंबर 1952 है, लेकिन लोग ये समझते हैं कि शायद ये डेट दुरुस्त नहीं है, क्योंकि इमरान खान साहब ने खुद भी 2-3 दफा इस बात का जिक्र फरमाया कि ये जो तारीख है, मुझे लगता है कि शायद मेरे पेरेंट्स ने मेरे डॉक्यूमेंट्स बनवाने के लिए लिखवाई है, असल तारीख डिफरेंट है, जिसकी वजह से मुख्तलिफ वेबसाइट्स, इवन विकीपीडिया पर भी एक खासे अरसे तक 5 अक्टूबर 1952 इनकी डेट ऑफ बर्थ के तौर पर मेंशन था। अब इन दोनों में से करेक्ट कौन सी है, ये तो खान साहब खुद भी नहीं जानते। अब दोस्तों, इनके बारे में एक और बड़ा अमेजिंग फैक्ट ये है कि इन्होंने जब सियासत के अंदर कदम रखा तो उस वक्त ये वर्ल्ड कप जीत चुके थे, इंटरनेशनल स्टार थे, लेकिन उससे बहुत पहले जो डिक्टेटर्स हैं जैसे कि ज़ियाउल हक, वो इनके बहुत बड़े फैन थे और इनसे बड़ा प्यार करते थे। इन्हें बहुत सारी तकरीबात के अंदर प्रेसिडेंशियल इन्विटेशन आया करता था, और वो इनके साथ वक्त बिताना और तस्वीर बनवाना पसंद करते थे। दोस्तों, इसी तरीके से अगर खान साहब की गवर्नमेंट की बात की जाए तो जब ये सरकार में आए तो जो इन्होंने बेहतरीन काम किए, उनमें से एक काम था सेहत कार्ड को इंटरनेशनल लेवल पर एक्रेडिट करवाना, और दुनिया भर के लोगों को इस बात का अंदाजा हो गया कि खान साहब जो इस वक्त मुल्क के वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने सेहत कार्ड स्कीम शुरू की है, जिससे लाखों लोगों ने फ़ायदा लिया। लेकिन दोस्तों, बहुत सारे लोग इस बात पर एतराज़ भी करते हैं कि सेहत कार्ड स्कीम 2015 में नवाज शरीफ शुरू कर चुके थे, लेकिन तब ये चंद अज़ला तक महदूद थी और इसका पूरा रन डाउन नहीं बना हुआ था।
لیکن خان صاحب نے جب اس کو پک کیا ہے تو پھر پورے پاکستان کے اندر صحت کارڈ کو انہوں نے عام کر دیا۔ پھر خان صاحب کا سب سے بڑا کارنامہ جو میں سمجھتا ہوں کہ بقیہ تمام چیزوں کے اوپر سبقت لے جاتا ہے وہ ہے خان صاحب کا پاکستان سٹیزن پورٹل، جو پی ایم پورٹل کے نام سے بھی معروف تھا، وہ بنانا، جس سے عام انسان کی جو سنوائی ہے وہ بہت جلد ہو جاتی تھی۔ ہمارے پاس وقت کم ہے، ہم اس کے اوپر کوئی اور ویڈیو بنا کر آپ کو بتائیں گے کہ یہ آخر کام کیسے کرتا ہے، لیکن آپ سرچ کر کے یہ ایپ ڈاؤن لوڈ اگر آج بھی کریں تو آپ بڑی آسانی کے ساتھ اپنے پرابلمز کو انٹرنیشنل لیول پر تو نہیں لیکن نیشنل لیول پر ضرور سنوا سکتے ہیں۔ اور پھر فائنلی ان کی گورنمنٹ کے ہوتے ہوئے دوستوں، چونکہ آپ جانتے ہیں کہ کورونا آیا تھا تو اس کی مینجمنٹ بہت اچھے طریقے سے خان صاحب نے کی، بالکل ایسے ہی جیسے شہباز شریف کو ہم لوگ اس بات کا کریڈٹ دیتے ہیں کہ ڈینگی کی مینجمنٹ شہباز شریف سرکار نے بہت اچھے سے کی تھی۔ اور فائنلی دوستو، عمران خان کے کیپ کے اندر جو فیدر ہے وہ ہے ڈیمز تعمیر کروانے کی جستجو۔ انہوں نے اپنے دور کے اندر ڈیمز بنوانے کے بہت سارے بلز پاس کروائے جو کہ ہمارے ملک کی ترقی کے لیے بہت زیادہ ضروری تھا۔ لیکن دوستو دوسری طرف خان صاحب کی جو بری باتیں ہیں تھوڑا سا ان پر بھی نظر ڈال دیتے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ فرشتہ صفت انسان تو ہے نہیں۔ دوستو خان صاحب ایک انتہائی سٹبرن اور نارسسسٹک انسان ہے، یعنی یہ جس چیز کے اوپر اپنے آپ کو ریجٹ کر لیتے ہیں، سخت کر لیتے ہیں، تو پھر لچک کی تھوڑی سی گنجائش بھی نہیں نکالتے، جو کہ ایک سیاستدان کے لیے موت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب بہت سارے معاملات کے اندر شکست خوردہ ہو گئے۔ انہوں نے اپنے ساتھ شروع دن سے آنے والے لوگ جو کہ ان کی آئیڈیالوجی کے ساتھ میچ کرتے تھے انہیں پسے پش ڈالا اور الیکٹیبلز کو الیکٹ کروانے کے لیے اپنی پارٹی میں شامل کر لیا، جو وقت پڑنے پر سب کے سب انہیں چھوڑ کر چلے گئے، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ خان صاحب کی پولیٹیکل وزڈم بہت کم ہے۔ خان صاحب کے ساتھ جتنے بھی لوگ جڑے تھے ان میں سے کوئی ایک شخص بھی ایسا نہیں تھا جو کہ ان کے بعد ان کی پارٹی کی باغ ڈور سنبھال سکتا، کیونکہ اوریجنل جو ویژنری لوگ تھے ان کو خان صاحب نے ویسے ہی سائیڈ لائن کر دیا تھا۔ دوستو خان صاحب کی ایک اور بری بات یہ بھی تھی کہ انہوں نے بلوچستان میں موجود جو لوگ ہیں، جب وہ اپنی لاشیں سڑکوں پر رکھ کر احتجاج کر رہے تھے اور ان کی آمد کا انتظار کر رہے تھے، تو انہوں نے اسے بلیک میل کہا اور وہاں پر نہیں گئے، اور یہ صرف اور صرف انہوں نے ایک ایسے شخص کی ایما پر کہا اور کیا جو آج انہیں ان کے حال پر چھوڑ کر نکل چکا ہے، اور انہیں باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں مل رہا اور بیچارے کال کوٹھڑی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ خان صاحب کے فیدر جہاں بہت برائٹ ہے، وہاں پر ایک کلک ان کی سرکار پر یہ بھی لگتا ہے کہ جب انہوں نے احتجاج کا راستہ روکا اور معاملات متشدد کروائے، جب تحریک لبیک پاکستان کے لوگ سڑکوں پر نکلے تھے تو ان پر ڈائریکٹ گولیاں بھی چلوائی گئیں اور بہت سے لوگوں کو شہید بھی کروایا گیا، اور تب ان کی پارٹی کے لوگ اس چیز کی جسٹیفیکیشنز دیتے تھے کہ جب آپ سیاست میں جو آپ کی سرکار ہے اس کو ہٹ کرتے ہیں یا جو پھر ریاست ہے اس کی رٹ کو آپ چیلنج کرتے ہیں تو آپ کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے، اور آج جب ان کی اپنی پارٹی کے لوگ یہ سب کر رہے ہیں تو ان لوگوں کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ ان کے دور حکومت میں بھی ایسا ہی ہوتا رہا ہے لوگوں کے ساتھ۔ پھر خان صاحب نے ایک اور بہت بڑی مسٹیک جو کی دوستو، وہ آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے تھے۔ جب انہوں نے آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے کیے تو اس کی مد میں سرکار کو آج بھی ملینز آف ڈالرز دینے پڑ رہے ہیں آئی پی پیز کو، چاہے وہ بجلی بنائیں یا نہ بنائیں۔ اگر آپ اس کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ نیچے دیے گئے لنک پر کلک کر سکتے ہیں جو میں ڈسکرپشن میں ڈال چکا ہوں۔ اور فائنلی دوستو، عمران خان صاحب کی سب سے جو بری کال تھی وہ یہ کہ یہ اپنے دوست اور ان کی پارٹی کے ساتھ شروع سے منسلک ایک ایسی شخصیت جو کہ ان کے قریبی ترین دوست تھے نعیم الحق، ان کے نماز جنازہ میں نہیں جا سکے، اسے انہوں نے اٹینڈ نہیں کیا۔ بہت سے لوگوں نے خان صاحب کے اوپر بہت کچھ لکھا ہے، ریحام خان جو ہیں انہوں نے خان صاحب کے اوپر بہت زیادہ لکھا اور بڑے بڑے الزامات عائد کیے۔ اس کے علاوہ کئی لوگوں نے خان صاحب کے بارے میں یہ تک لکھ دیا کہ یہ ہومو سیکچولیٹی کے اندر موجود تھے، ملوث تھے، اور کچھ لوگوں نے یہ بھی لکھا کہ ان کے ایون سیکچول ریلیشن شپس پیٹس کے ساتھ بھی تھے۔ اور دوستو یہ چیزیں پبلشڈ ہیں، آن ریکارڈ ہیں، لیکن ان میں حقیقت ہے یا نہیں یہ ہم لوگ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ یہ پروپیگنڈا ہو۔ لیکن اوور آل خان صاحب کا جتنا بھی اقتدار رہا پاکستان کے اندر وہ بہت زیادہ کنٹروورشل رہا۔ خان صاحب ایک ایسی شخصیت ہے جو ہمیشہ سے گلیمر کے اندر رہے ہیں، لیکن ان کی بیڈ جو پولیٹیکل وزڈم ہے اس کی وجہ سے خان صاحب کا ڈاؤن فال آیا، کیونکہ یہ جن لوگوں کے سہارے سرکار کے اندر آئے تھے ان لوگوں نے ہی خان صاحب کو واپس اس جگہ بھیج دیا جہاں پر بڑے بڑے لوگوں کو بھیج دیا جاتا ہے۔ اگر خان صاحب اپنے اوریجنل ویژن پر قائم رہتے، اگر وہ جمہوریت کی بالادستی کے لیے کام کرتے، لوگوں کے ووٹ سے آگے آتے اور اپنے ساتھ جڑے ہوئے ویژنری لیڈرز کو دائیں بائیں نہ کرتے دوستو، تو یقین جانیے کہ خان صاحب پاکستان کے لیے ایسے محسن بنتے جیسے چائنا کے لیے ماؤ زے تنگ یا پھر نیلسن منڈیلا
جب مارٹن لوتھر کنگ تھے اپنے لوگوں کے لیے. اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے دوستو؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.